Refactoring techniques. The definition of refactoring is a disciplined technique for restructuring an existing body of the code, altering its internal structure without changing its external behavior. In the refactoring technique is used for the changing or altering the internal structure, code or any internal details of the system, but जो external behavior of the system है वो change नहीं करेंगे in this technique. Languages, these refactoring techniques are not specific to the language. कोई specific languages के लिए यूज़ नहीं करेंगे, हर एक के लिहाज से अपनी लैंग्वेज होगी. जिस टूल का जो टूल हम यूज़ करेंगे, जिस तरह का एप्लीकेशन होगा उसके लिहाज से उसका अपना टूल यूज़ होगा, मगर उसकी जितना भी उसका एक्सटर्नल बिहेवियर है वो चेंज नहीं होगा, बट उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर को या इंटरनल कोड को हम मल्टीपल वे से चेंज करेंगे. फिर है वाई रिफैक्टर. द पर्पस ऑफ रिफैक्टरिंग टू इम्प्रूव द क्वालिटी, क्लैरिटी एंड मेंटेनेबिलिटी ऑफ द योर कोड. क्योंकि यहाँ पे हमने जो है चेंजिंग इन द इंटरनल स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे कोड में चेंजेस होगी, एक्सटर्नल बिहेवियर ऑफ सिस्टम चेंज नहीं होगा. तो सिर्फ कोड को उस लिहाज से हम चेंज करेंगे ताकि हमारे जो है सॉफ्टवेयर की एक टाइप क्वालिटी इस तरह इम्प्रूव हो कि उसका कोड उस लिहाज से स्मार्ट कोड हो, ज़्यादा कंजस्टेड ना हो, ठीक है, और मेंटेनेबल हो, क्लियर हो, ताकि उसकी जो है फर्दर उसमें कोई चेंजेस करना चाहे तो उस लिहाज से चेंजेस कर सकें, सिंपली जिस तरह भी कोई भी उसमें वो हो. बट ऑल्सो रिफैक्टरिंग कैन बी ग्रेट लेसन इन द अंडरस्टैंडिंग एंड अनफेमिलियर कोड बेस. फिर जिस तरह कोई भी उस लिहाज से कोई भी कोड हम चेंज करना चाहें, जिस तरह उसकी जिस टूल में है, जिस टूल को हम यूज़ कर रहे हैं, हर एक एप्लीकेशन के लिहाज से उसका अपना टूल होगा, हर एक के लिहाज से वेब एप्लीकेशन है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, उसके लिहाज से तो उसके लिए उसका जो अच्छा खासा उसकी अंडरस्टैंडिंग और उसकी बेस्ट नॉलेज होनी चाहिए. थिंक अबाउट इट, यू इफ़ यू इनहेरिट अ पुअरली डिज़ाइन कोड बेस, देन यू हैव नॉट बीन seen before and you now need to either fix a bug or add new features. So कोड को इस लिहाज से इम्प्लीमेंट करना चाहिए ताकि जो भी उसको कोई भी पर्सन हो, कोई दूसरा पर्सन उसको इजीली डीबग कर सके, उसमें कोई भी ऐसे इश्यूज़ ना हो. और जितना स्मार्ट कोड होगा तो हमारा जो है जितना भी उसके एग्जीक्यूशन कम टाइम लेगा और कंपाइलेशन टाइम कम होगा उसके लिहाज से. सो उसको हम इस तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर को भी हम अगर चेंज करना चाहे तो हम उसको अच्छे तरीके से कोई भी उसी टूल का जो एक्सपर्ट होगा उसको चेंज कर सके. और अगर हम उसको चेंज करना चाहे ऑन द बेसिस ऑफ आवर रिक्वायरमेंट तो उसमें कोई भी हम चेंज उसके बिहाफ पे हम कर सकें, मगर उसकी एक्सटर्नल डिटेल जो है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर जो है हम उसको चेंज ना कर सकें. कोड के अंदर हम उसमें मल्टीपल चेंजेस अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कर सकें. तो कोड इस लिहाज से हमारा बेस्ट हो कि उसमें ऐसे फंक्शंस, ऐसी चीज़ें यूज़ हों जो कि ईज़िली अंडरस्टैंड हो सकें, ठीक है. और जितना भी उसका कोड स्मार्ट होगा उतने अंडरस्टैंड होने में ज़्यादा आसानी होगी हर एक प्रोग्रामर के लिए. Now when should you refactor? You usually find the time you start refactoring is when you are fixing bugs and adding new features. हम refactoring तब ये टेक्निक यूज़ करेंगे जब हमने कुछ इसमें अपने सॉफ्टवेयर में कुछ डिफरेंट बग्स मतलब करेक्शन करनी है, बग्स रिमूव करने हैं, या कोई न्यू फीचर हमने ऐड करना है. तो उस लिहाज से इतनी ज़्यादा चेंजेस एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में नहीं आएगी, मगर उसके में जितने भी प्रॉब्लम्स अराइज होंगी कोडिंग में तो उसको हम इस वजह से चेंज करें ताकि उसका जो एक्सटर्नल बिहेवियर ऑफ सिस्टम है वो चेंज ना हो सके. फॉर एग्जांपल यू टिपिकली फर्स्ट नीड टू अंडरस्टैंड द कोड. उस कोड को अंडरस्टैंड करना इस लिहाज से ताकि उसमें उसके बग्स को रिमूव करने में आसानी हो, फिर उसको डिफरेंट वे से चेंजेस करना, उसमें न्यू फीचर्स ऐड करना, ठीक है. और दैट हैज़ ऑलरेडी बीन रिटन रिगार्डलेस ऑफ द वेदर इट वाज यू हु
wrote it originally or someone else. کوڈ اس طرح ایزی ہو, اس لحاظ سے انڈرسٹینڈیبل ہو کہ کوڈ کسی بھی پروگرامر نے امپلیمنٹ کیا ہو, مگر وہ اسی ٹول کا جو ایکسپرٹ ہوگا جو بھی اس کو ایزیلی انڈرسٹینڈ کر سکے. مین اس میں ہر ایک لحاظ سے اس کو کمنٹ کیا گیا ہو, کلیئرلی ہر ایک چیز ڈیفائنڈ ہو, اور ایسی امپلیمنٹیشن کی ہو تاکہ ہر ایک جو ہے ہر ایک پروگرامر اس کو انڈرسٹینڈ کر سکے, اور اس کو اگر فردر یوز کے لیے فیوچر میں کوئی اس کو چینج کرنا چاہے اپنے لحاظ سے اس کو چینج کر سکتا ہے ٹائم بائی ٹائم. اس میں اگر کوئی نیو فیچر ایڈ کرنا چاہے یا اس کے جو کوئی نیو فیچر ایڈ کرے اور اس میں بیچ میں پرابلمز آ رہی ہیں تو اس کو ایزیلی پرابلمس کو ریموو کر سکیں. The process of refactoring helps you better understand the code in preparation of further modifying it. تو اس میں جس طرح ہم نے یہ پہلے بھی ڈسکس کیا کہ اس ٹیکنیک کے لیے اس اسپیسیفک کوڈ جس میں یہ ہم کام کر رہے ہیں اسی اسپیسیفک ٹول میں اس کو اچھی طریقے سے اس کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تاکہ اس میں جو بھی ہم چینجز کرنا چاہے اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق کر سکیں. اس کی جتنی بھی ہم اس میں نیو فیچرز ایڈ کرنا چاہیں یا اس کے اپنے جو کرنٹ فیچرز ہم نے ایڈ کیے ہیں اس میں کوئی پرابلم رائز ہو تو اس کو ایزیلی ہم ختم کر سکیں. اور یہ اس طرح ہم اس ٹیکنیک کو مطلب اس کے کوڈ کے اسپیسیفک خاص پورشنز کو ہم اس کے جو ہے ایک خاص ماڈیول یا خاص پورشن آف کوڈ کو ہم ٹائم بائی ٹائم اس کو چینج کر سکتے. مطلب تھرو آؤٹ دا جو پروجیکٹ کا لائف سائیکل ہے جتنا بھی ہے اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک, تو ہم پورے پروجیکٹ میں ایٹ اے ٹائم چینجز نہ ہو. کسی خاص ماڈیول میں چینج کرنا چاہے, کسی خاص فیچر کو چینج کرنا چاہے, یہ نہیں کہ ہم اسٹارٹ سے جتنا بھی ہم نے کام شروع کیا ہے اور اپ ٹو اینڈ آف دا پروجیکٹ سب میں چینجز کرنا پاسبل نہیں ہوتا. تو اگر کوئی بھی چینجز کوئی بھی ہم نیو فیچرز ایڈ کرنا چاہیں تو کسی خاص ایک ماڈیول ایک فنکشنلٹی ایک چیز کو ہم اس پہ الگ الگ سے چینج کریں گے, اس کے لحاظ سے ہم نیو فیچرز ایڈ کریں گے. یہ نہیں کہ پورا کوڈ اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک اس کی دوبارہ چینجنگ اور اس میں ملٹیپل جو ہے فیچرز ہر لحاظ سے چینج کریں, مگر اتنا ہو کہ اسپیسیفک ماڈیول کو سلیکٹ کر کے اسپیسیفک فیچر کو سلیکٹ کر کے اس میں چینجز کرنا چاہے. جس طرح جو ہے کوئی بھی سافٹ ویئر دے اگر اس کی فردر جو ہے اپڈیٹس آتی ہیں تو اس میں کچھ فیچرز چینج ہوئے ہوتے ہیں, کچھ فیچرز چینج نہیں ہوتے, تو وہ اپڈیشن جو ہوتی ہے وہ پورے جو ہے ایپ کی یا سافٹ ویئر کی ایسی ہوتی ہے کہ کوئی خاص فیچر یا کچھ اسپیسیفک فیچرز چینج ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ پورا سافٹ ویئر اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک چینج ہوا ہوتا ہے. تو اس میں بھی اسمال چنکس تھرو آؤٹ دا انٹائر لائف سائیکل کے اسمال کوڈز ایک اسپیسیفک کوڈ خاص پورشن آف کوڈ جو ہے وہ چینج ہوگا. یہ نہیں کہ پورا اسٹارٹ سے لے کے پورا جو ہے ہمارا کوڈ کمپلیٹلی چینج ہو جائے گا. About tests, before we get started, it's important to maintain that you should have tests in place when you are refactoring. ہر ایک سٹیج پہ ہر ایک پرابلم جب ہم اس کو سولو کریں گے تو اس کی جو ہے پراپر ٹیسٹنگ اس لحاظ سے کہ آیا جو ہم نے چینجز کی ہے یا ہم نے اس میں نیو فیچرز ایڈ کیے ہیں, ہم نے کوڈ میں کوئی چینجز کی ہے یا ہم ڈیبگنگ کر رہے ہیں کوئی بھی, تو ہم اس کو پھر ساتھ ٹائم بائی ٹائم اس کو ٹیسٹ بھی کریں گے. ٹیسٹنگ ٹیکنیکس آلریڈی جو ہے وہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ میں ہو چکی ہے. یو کین ریفیکٹر وداؤٹ ٹیسٹ بٹ realize that without test to back you up, then you can have no confidence in the refactoring you are implementing. ٹیسٹ کے بغیر بھی ایک کام پاسبلٹی ہے, مگر اگر وہ چیز مارکیٹ میں جائے گی تو اس کی چانسز آف فیلئر زیادہ ہوتے ہیں. تو اس لیے ہر ایک چینج ہم جب کریں گے تو اس میں اس کے لحاظ سے ٹیسٹ ضروری ہے کہ ہم نے جو چینجز کیا آیا وہ ٹھیک سوٹیبل ہے یا نہیں ہے. ریفیکٹرنگ کین ریزلٹ ان دس سبسٹیشنل چینج ٹو دا کوڈ اینڈ آرکیٹیکچر بٹ اسٹل لیو دس top layer API the same. So while you are refactoring, remember the old age.
مطلب ہے کہ ہم ٹاپ لیول اے پی آئی ایپلیکیشن پروگرامنگ انٹرفیس کو ہم چینج اس طرح نہیں ہوگا، صرف انٹرنل ڈیٹیل آف دا سسٹم جو ہے وہ چینج ہوں گی، مگر وہ ایکسٹرنلی ہم ایک چیز کو چینج نہیں کریں گے. اگر جتنا بھی ہم چینجز ٹائم بائی ٹائم کریں گے تو اس چینجز کو ہم ساتھ ساتھ ٹیسٹ بھی کریں گے. اگر ٹیسٹ نہ بھی ہو تو اپنے فنکشن کو پراپرلی تو پرفارم کریں گے، مگر ہم اتنے کانفیڈنس نہیں ہوں گے کہ ہم نے جو چینجز کیے وہ ٹھیک ہے یا نہیں.